وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ مئات الف الف مرۃ۔ سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین کرام، سورہ یاسین آیت نمبر 45، آج کا موضوع کیا ہم سب نے مل کر اللہ تعالیٰ کی نشانیوں سے پہلو تہی کر رکھی ہے۔ اس کے ساتھ سامعین کرام، آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا۔ وَآيَةٌ لَّهُمْ أَنَّا حَمَلْنَا ذُرِّيَّتَهُمْ فِي الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ، اور ایک نشانی ان کے لیے یہ بھی ہے کہ ہم نے ان کے آباء و اجداد کو جو ذریت آدم تھے بھری کشتی نوح میں سوار کر کے بچا لیا تھا۔ وَخَلَقْنَا لَهُم مِّن مِّثْلِهِ مَا يَرْكَبُونَ، اور ہم نے ان کے لیے اس کشتی کے مانند ان بہت سی اور سواریوں کو بنایا جن پر یہ لوگ سوار ہوتے ہیں۔ وَإِن نَشَأْ نُغْرِقْهُمْ فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ وَلَا هُمْ يُنقَذُونَ، اور اگر ہم چاہیں تو انہیں غرق کر دیں تو نہ ان کے لیے کوئی فریاد رس ہوگا اور نہ وہ بچائے جا سکیں گے۔ إِلَّا رَحْمَةً مِنَّا وَمَتَاعًا إِلَى حِينٍ، سوائے ہماری رحمت کے، اور یہ ایک مقررہ مدت تک کا فائدہ ہے۔ سامعین کرام، سورہ یاسین آیت نمبر 45، لفظی ترجمہ: وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تم بچو، مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ، جو تمہارے آگے ہے، وَمَا خَلْفَكُمْ، جو تمہارے پیچھے ہے، لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، تاکہ تم پہ رحم کیا جائے، وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آیَةٍ، نہیں آتی ان کے پاس کوئی نشانی، مِنْ آیَاتِ رَبِّهِمْ، اللہ کی ان کے رب کی نشانیوں سے کوئی نشانی ان کے پاس نہیں آتی، لیکن إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِدِينَ، لیکن یہ اس سے اعراض کرتے ہیں۔ سامعین کرام، اہم مضمون ہے، ہمارے لیے ہے۔ 1450 سال پہلے والے لوگ جو ہیں وہ تو گزر چکے ہیں، اب قرآن رہتی دنیا تک کے لیے ایک نصیحت ہے۔ اس سے میں نے آپ نے نصیحت لینی ہے اور اس کو اپنے لیے سمجھنا ہے۔ یہ تمام مضامین میرے اور آپ کے لیے ہیں سامعین کرام، یہ بات میں بہت زور دے کے کہہ رہا ہوں، اگر آپ اس کو محسوس کریں یا نہ کریں۔ اب یہ آج کی خاص طور پہ جو آیت ہے یہ بہت اہم ہے۔ اِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ، یعنی جب ان سے کہا جاتا ہے کہ بھئی بچ جاؤ، تقوی، یعنی تقوی جو ہے بنیادی طور پہ بچنے کو کہتے ہیں، اتقِ، اتقِ النار، آگ سے بچو، آگ سے ڈرو، مثال کے طور پہ، تو بچنے کو کہتے ہیں، بچو، یعنی جو انجام آپ کے سامنے آگے آنے والا ہے،
یا جو تم اپنے خراب معاملات، خراب اعمال اور عقائد کے اثرات پیچھے چھوڑ کے جا رہے ہو، اولاد تمہاری مثال کے طور پہ وہ ہے، اور خود بھی تم ناواقف ہو. تھوڑی میں تشریح کر رہا ہوں آپ کے ساتھ. یعنی خلفکم کا مطلب تمہارے جو زندگی کے اثرات تم چھوڑ کے جا رہے ہو وہ تو انتہائی بھیناک ہیں. اور یہ دیکھیں، ایک صدقہ جاریہ ہوتا ہے، ایک گناہ جاریہ ہوتا ہے. تو صدقہ جاریہ کی تو میں یہاں بات نہیں کر رہا، گناہ جاریہ کی بات کر رہا ہوں. آپ نے خود بھی دیکھیں، انسان بہت سے ایسے اعمال کرتا ہے جس کے اثرات یعنی چھوڑ دیتا ہے. ایک تو ہم مسلمان، میں اور آپ، یعنی اپنی اولاد کے لیے ہم کیا، یعنی جو ہماری نسل ہے، یہ تمام ایک غافل معاشرہ ہے. سامنے کرام، ہم لوگ غافل ہیں. وَهُمْ عَنِ الْآخِرَةِ غَافِلُونَ، ہم غافل ہیں. اب ہم ایک غافل معاشرے میں رہ رہے ہیں، خود بھی اس کا حصہ ہیں. اس کا نتیجہ ہماری اولاد پہ بھی پڑ رہا ہے. ہم اپنی اولاد کو بھی نہیں جگا سک رہے کیونکہ ہم خود ہی غافل ہیں، خود ہی سوئے میں. ایک سویا ہوا شخص دوسرے سوئے ہوئے شخص کو کوئی جگا سکتا ہے؟ آپ مجھے بتائیں، ایسا نہیں ہو سکتا. سوئے ہوئے کو تو جاگا آدمی جگائے گا، جو جاگ رہا ہے. اب ہم خود سو رہے ہیں، اب اس کے اثرات ہماری نسل پر بھی پڑ رہے ہیں. یہ میں ایک اجتماعی بات کہہ رہا ہوں، سامنے کرام، انفرادی بھی ہے. یعنی ایک میاں ہے، بیوی ہے، مثال کے طور پہ خاندان بن رہا ہے. اب یہ غافل ہیں دونوں. ان دونوں کا مقصد جو ہے، عام طور پہ ہمارا مقصود، محبوب، مطلوب ظاہر دنیا ہے. اب ان حالات میں یہ دونوں میاں بیوی شادی کر لیتے ہیں. اب اس کی نسل ہوتی ہے، مثال کے طور پہ دو بیٹے، دو بیٹیاں ہو گئی، اللہ. تو اب یہ جو چار بچے ان کے، یعنی دو سے چھ ہو گئے، اب یہ چار بچے، یہ اب سوال یہ ہے کہ یہ جاگے ہوئے بچے ہوں گے کہ سوئے ہوئے بچے ہوں گے. ظاہر ہے کہ والدین دنیا کی ظاہر پرست ہیں، تو اپنی اولاد کو بھی ظاہر پرست بنائیں گے. بچے پڑھو، پڑھو، ہوم ورک کرو، تم مستقبل میں کیا کرو گے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ بری بات، لیکن ایک دنیا کی سائٹ سے کے نقصانات سے آپ اپنے بچے کو آگاہ کرتے ہیں، اور باطن سے خود بھی غافل ہیں اور اپنی اولاد کو. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمارے جو اعمال، یہ وما خلفکم کی میں بات کر رہا ہوں، سامنے کرام، ہم جو زندگی گزار رہے ہیں اس کے ماں بعد کچھ اثرات ضرور ہیں. مثال کے طور پہ یہ چار بچے غافل آپ کی وجہ سے ہوئے، آپ اثر انداز ہوئے. کل مولودین یولدوا علی فطرۃ الاسلام، ہر بچہ اسلام کی فطرت پہ پیدا ہوتا ہے، پھر ماں باپ اسے یہودی یا عیسائی بنا لیتے ہیں. آپ غافل ہیں، آپ کے بچے بھی غافل ہیں. عام طور پہ دیکھیں یہ ایک رویہ ہے. تو اس کے اثرات کیا ہیں؟ سارا معاشرہ غافل ہے. یہ دو میاں بیوی اور اس سے سینکڑوں اور ہزاروں میاں بیوی، تو پھر اس سے جو ہیں آپ دیکھیں جو اولاد پیدا ہو رہی ہے وہ بھی غافل ہے. تو ہماری دیکھیں ایک گناہ جاریہ ہے، ہماری غفلت کے ماں بعد اثرات. اب یہ چار بچے اگر ان کو ہم نے گمراہ کر دیا، اور والدین یقیناً، آج کے والدین یقیناً گمراہی میں لے جاتے ہیں اپنے بچوں کو. گمراہی کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ سے غفلت. بتوں سے تجھ کو امیدیں، خدا سے نا امیدی، مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے. تو خود بھی آپ غافل ہیں، بچے بھی آپ ان کو غافل کر رہے ہیں. بچے دنیا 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 دنیا، بچے کو نصیحت کرتے ہیں آپ، پڑھو، یہ کرو، وہ کرو. میں یہ نہیں کہہ رہا ہرگز، کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں ظاہری تعلیم کا مخالف ہوں یا دنیا سے میں کٹ آف کرنا چاہتا ہوں. نہیں، ایسی کوئی رہبانیت نہیں ہے اسلام میں، یہ بات نوٹ کر لے. غلط مطلب کوئی نہ لے میری بات کو، الٹا مطلب نہ لے. میں کہہ رہا ہوں اول آخرت ہے ہماری ترجیح، جو ہے وہ ہے جس کے لیے ہم آئے ہیں. یہ دنیا تو ضروریات ہیں، ایک تو یہ ہے کہ اس کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے لیا ہوا ہے، یہ بات نوٹ کر لیں. ما من دابت الا علی اللہ رزقها ویعلم مستقرها ومستودعها کل فی کتاب مبین او کما قال.
بارہویں پارے کی ابتدائی آیت ہے. ما من دابت الا علی اللہ رزقها, کوئی جاندار ایسا نہیں ہے مگر اللہ کے ذمے ہے اس کا رزق. یعنی ہر ایک مخلوق کو رزق دینا اللہ تعالیٰ کا کام ہے. آپ دیکھیں چڑیاں جو ہیں بھوکی نکلتی ہیں صبح اپنے گھونسلوں سے اور شام کو آتی ہیں, ان کے پوٹے جو ہیں بھرے ہوتے ہیں, کہیں دانہ چگا ہے کہیں کیا کیا ہے کہیں کیا کیا. تو ہمارے ہم تو اپنی روزی کی فکر میں غلطان ہیں, لیکن بات یہ ہے کہ اللہ کے ذمے ہے یہ روزی دینا, اللہ کے ذمے ہے. ٹھیک ہے اسباب ہیں اس سے انکار نہیں, اسباب کے استعمال سے انکار نہیں ہے سامعین کرام. تو سامعین کرام یہ ساری باتیں ہیں, اس کو ذرا غور سے سنیں. وما خلفکم میں پہ میں بات کر رہا ہوں, اتقوا ما بین ایدیکم وما خلفکم. تو ہم جو گناہ جاریہ چھوڑ کے جا رہے ہیں اس کے اثرات بھی ہوں گے سامعین کرام, کیونکہ بچوں کی تربیت جو ہے وہ ہم پہ لازم ہے سامعین کرام. بچوں کی تعلیم و تربیت جو ہے یہ والدین پر حق ہے بچوں کا. اگر آپ کو آپ گمراہی کی طرف لے جائیں گے تو اس کا وبال بھی آپ پہ ہوگا. دیکھیں گناہ, اگر آپ کسی کو گناہ کا کام آپ کی وجہ سے اگر کوئی گناہ میں مبتلا ہوتا ہے تو نہ صرف یہ کہ اس کو اس کے گناہ کا عذاب ملے گا یا نتائج کا سامنا کرنا پڑے گا, بلکہ جو گناہ اس نے کیا ہے آپ کی وجہ سے تو اس کا گناہ جو وہ کر رہا ہے اس کا گناہ آپ کے لیے بھی ہوگا. کوئی غلط راستہ آپ, یہ مضمون حدیث میں بالکل واضح ہے, اگر ایک غلط راستہ آپ کسی کو دکھاتے ہیں, اور ہم تو عام طور پہ اپنے بچوں کو غلط راستہ دکھا رہے ہیں, گناہ کا راستہ دکھا رہے ہیں, غفلت کا راستہ دکھا رہے ہیں, اعراض کا راستہ دکھا رہے ہیں اپنے بچوں کو. تو سامنے کا ما خلفکم کے اثرات جو ہیں میں اور آپ اس سے نہیں بچ سکتے. اگر ہم نے خود نہ جاگے اور اپنی اولاد کو نہ جگایا تو آپ, یہ میں ایک عام مضمون بیان کر رہا ہوں, آپ اس کو اچھے طریقے سے سوچ لیں. یعنی آپ, اچھا بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ اولاد اگر غلط راستے پر چل پڑے تو ماں باپ اس کی پردہ پوشی کرتے ہیں, ماں باپ اس کی پردہ پوشی کرتے ہیں. بہت سے مثال کے طور پہ یہ تو وہ ہے, بہت سے بچوں کو میں جانتا ہوں کہ وہ طلاق شدہ ہیں پھر بھی میاں بیوی بن کے رہ رہے, والدین جو ہے اس کو ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے. تو خیر یہ تو ایک بڑی بری صورتحال ہے جس میں ہم رہ رہے ہیں, بہت ہی افسوسناک صورتحال ہے. بہرحال وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ, بچو, جب ان سے کہا جاتا ہے بچو, جو تمہارے آگے آنے والا ہے, جو تم پیچھے جوڑ کے جا رہے ہو, جو تمہارے پیچھے ہے, تاکہ تم پہ اللہ کی رحمت ہو. یہ میں نے گزشتہ درس میں بھی آپ کو کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنی رحمت کے لیے پیدا کیا ہے, اور اللہ کی سبقت رحمتی علی غضبی, اللہ تعالیٰ حدیث قدسی ہے کہ میری رحمت سبقت لے گئی ہے میرے غصے پہ. اللہ تعالیٰ نے انسان کو عذاب, یہ ایک بات بالکل نوٹ کر لیں, اللہ تعالیٰ نے انسان کو عذاب کے لیے نہیں پیدا کیا, اس کو ثواب کے لیے پیدا کیا ہے, غضب کے لیے نہیں پیدا کیا, رحمت کے لیے پیدا کیا ہے. انسان کا اپنا وجود جو ہے یہ اللہ کی رحمت کا اظہار ہے, محبت کا اظہار ہے. ہمارا اس دنیا میں جو ہم یہ سانسیں لے رہے ہیں نا سامعین کرام, یہ اللہ تعالیٰ کی محبت کا اظہار ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہماری روح کو جسم دیا ہے, یہاں دنیا ہمارے لیے بنائی ہے, ظاہری نعمتیں ہیں, ہمیں اسباب زندگی فراہم کر دیے ہیں, ٹھیک ہے, اس کے بعد ہمیں ہدایت سے نوازا ہے. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, آج تمہارا دین میں نے تمہارے لیے مکمل کر دیا, میرے اپنی نعمتیں تم پر تمام کر دیں اور میں راضی ہوں تمہارے لیے دین اسلام پہ. یعنی ظاہری نعمتیں اور باطنی نعمتیں اللہ تعالیٰ نے تمام کر دی ہیں سامعین کرام. قرآن موجود ہے,
حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات موجود ہیں، وہ خود موجود ہیں اپنے، یعنی یہ ہمارا بغیر اس کے عقیدہ ہے۔ حضور فرماتے ہیں کہ انبیاء جو ہے مرتے نہیں ہیں، اپنی قبروں میں نماز پڑھتے ہیں، یہ حضور کی حدیث ہے۔ تو حضور موجود ہے، حضور کی توجہ موجود ہے، حضور پہ امت کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں۔ تو بہرحال یعنی یہ ساری چیزیں جو ہیں موجود ہیں سامعین کرام۔ اور میں وہ جو نقطہ ہے لعلکم ترحمون کی میں بات کروں، تاکہ تم پہ رحم کریں، میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے آپ کو رحمت کے لیے پیدا کیا ہے، اور میں نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ ہمارا اپنا اس دنیا روئے زمین پر ہمارا وجود جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی محبت کا اظہار ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ساری نعمتیں ہمیں دے کے دنیا میں بھجوایا۔ قرآن کا وہ مضمون ہے نا کہ میں نے تم پہ ظاہری اور باطنی نعمتیں تمام کر دی تاکہ تم شکریہ ادا کرو۔ تو اب رحم، ہمیں رحم کی ضرورت ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں رحم کے لیے پیدا کی ہے۔ ہمارا وجود اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم پہ رحم فرمانا چاہتا ہے۔ پھر رحمت کے اسباب کیا ہیں، یہ ایک بات ذرا نوٹ کر لیں۔ رحمت، اگر آپ اللہ تعالیٰ کی رحمت حاصل کرنا چاہتے ہیں تو پھر اللہ کی طرف آپ کو متوجہ ہونا پڑے گا، سب سے پہلے تائب ہونا پڑے گا غلط نظریات سے، غلط عقائد سے صحیح نظریہ، اور پھر آپ کو یہ کہنا پڑے گا کہ ہاں ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، میری نماز، میری قربانی، میری زندگی، میری موت اللہ کے لیے ہے جو کہ رب العالمین ہے۔ اور آپ کو یہ بھی کہنا پڑے گا کہ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین، میں نے اپنا رخ پھیر لیا ہے اس ذات کی طرف جس نے زمین و آسمان پیدا کیے ہیں، اور میں مشرکوں میں سے نہیں ہوں۔ تو بہرحال یہ ساری باتیں ہیں سامعین کرام، آپ کو ذرا غور کرنا چاہیے اور اس کے مطابق جو ہے آپ نے اپنا کام کرنا ہوگا زندگی کا۔ تو اللہ تعالیٰ کی رحمت کا میں تذکرہ کر رہا تھا کہ ہم اللہ تعالیٰ کی رحمت کے محتاج ہیں۔ اب رحمت کے ذرائع کیا ہیں، وہ آپ کو میں نے بتا دیے، قرآن اور سنت۔ اللہ کو منزل بنا کے اللہ کے راستے پر چل پڑیں ایک رہنما کی رہنمائی میں، یہ بات میں ضرور کہتا ہوں۔ تو بہرحال یعنی یہ نہیں کہ بس آپ نے کتابیں پڑھ لی ہیں یا ادھر ادھر سے سن کے، یہ تو ایک باقاعدہ پروسیس ہے۔ اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ایک مشیر جو ہے آپ کو متعین کرنا ہوگا، مشیر جو آپ کو مشورہ دے۔ بہرحال تو ترحمون رحم کی بات ہے، رحم، رحمت، اللہ تعالیٰ کی رحمت اگر چاہیے تو رحمت کے راستے پر چلنا پڑے گا۔ رحمت کا راستہ کون سا ہے؟ اللہ کا راستہ، صراط مستقیم۔ وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ، اور یہ میرا راستہ ہے، اس پہ چلو اور دیگر کسی راستے پر نہ چلو۔ تو لعلکم ترحمون پہ میں بات کر رہا ہوں سامنے، رحم، رحم کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم پہ، اب اللہ کی رحمت آپ کی طرف متوجہ ہو جائے، یا جس طرح، اب دیکھیں تھوڑا سا میں ضرور بتاؤں گا آپ کو، دلچسپ اور بڑا قیمتی مضمون ہے۔ مومن جب، انسان جب کامل مومن بن جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی اس پہ رحمتیں متوجہ ہو جاتی ہیں، یہ سراپا اللہ تعالیٰ کی رحمت کے دائرے میں ہوتا ہے۔ جس طرح کہ کعبہ شریف پر اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ہر وقت برستی رہتی ہیں، اس طرح مومن جس کا دل، جس نے اپنا دل عرش الہی بنا لیا، کیوں نہ اللہ تعالیٰ کی اس کی رحمت کی یعنی رحمت اس پہ اللہ تعالیٰ کی کیوں نہ برسے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا قرآن میں کہ ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، اللہ کی رحمت قریب ہے نیکوکاروں کے ساتھ۔ تو ایک آدمی نے اگر نیکوکاری کا راستہ اختیار کر لیا ہے، اب اس پہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوں گی۔ اب آپ کو اور کیا چاہیے، کون سا پیسہ ٹکا چاہیے، جو نصیب میں ہے آپ کو ملے گا، اور باقی بس
فصل کی زلولا رب کے سبولا رب کے زلولا، اپنے رب کے راستے پر چلتے جاؤ، وعبد رب کا حتی یأتیک الیقین، رب کی بندگی کرتے رہو یہاں تک کہ یقین تمہیں آ جائے. بہرحال تو یہ سامعین کرام میں آپ کو یہ کہہ رہا تھا کہ آپ نے یہ راستہ اگر آپ اپنا لیں تو آپ پھر بچ جائیں گے. اتقوا ما بین ایدیکم وما خلفکم لعلکم ترحمون، کسی اور کے لیے نہیں ہے یہ آیت، میرے لیے ہے اور آپ کے لیے ہے. بچو، ما بین ایدیکم، تم جو اعمال کر رہے ہو اس کے اثرات جو آگے جا رہے ہیں وہ تو ہولناک آگ کی، بھڑکتی ہوئی آگ کی صورت میں تم اس کا سامنا کرنا پڑے گا. پھر جو تم برائیاں چھوڑ کے چلے جا رہے ہو، گناہ جاریہ جو میں نے آپ کو تذکرہ کر، تو اس کے بھی تم پہ اثرات آئیں گے. یعنی گناہ در گناہ، گناہ در گناہ چلتے رہیں گے. یعنی مثال کے طور پہ آپ کی اولاد اگر آپ نے خود بھی غافل رہے مقصد حیات سے، اولاد کو بھی غافل کیا، تو اب وہ اولاد جتنے بھی آپ کی، وہ جو بھی گناہ کے کام کر رہی ہے تو وہ سب آپ کے کھاتے میں بھی جمع ہو رہے ہیں، کیونکہ آپ نے اولاد کو دنیا داری کی تعلیم دی، آپ نے اولاد کو جنت کی طرف رغبت نہ دلائی، آپ نے اولاد کو اللہ کی طرف توجہ کرنے کی توجہ نہ دلائی. تو پھر تو یہ ہے نا کہ یہ اگر ہم اس سے نہ بچے تو پھر، یعنی اگر یہ آیت تھوڑا سا اگر آپ دیکھیں نا اس کے ٹیکسٹ کو، وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ بھئی بچو جو تم آگے بھجوا رہے ہو، جو تمہارے آگے ہے، مَا خَلْفَكُمْ، جو تمہارے پیچھے ہے، تفصیل میں نے کر دی، لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، تاکہ تم رحم کیا جائے. اب اس کا اپوزٹ، یعنی بصورت دیگر تم اللہ کے عذاب کے مستحق ہو جاؤ گے. یعنی اگر تم نہ بچو گے، یعنی رحمت کو تو طریقہ بتا دیا، لیکن اس آیت کو اگر آپ معکوس لیتے ہیں، الٹا لیتے ہیں، تو پھر یہ ہے کہ اگر آپ بچنے کا انتظام نہیں کرتے، آگے جو حالات آ رہے ہیں، جو دوزخ آ رہی ہے، عذاب قبر، سب سے پہلے آپ کو عذاب قبر اور اس سے بھی پہلے عذاب دنیا کا سامنا کرنا پڑے گا. من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا، جس نے بھی میری یاد سے منہ موڑ لیا اس کی زندگی میں اس پر تنگ کر دوں گا. نحشرہ یوم القیامۃ اعمى، قیامت کے دن میں اس کو اندھا اٹھاؤں گا. تو دنیا میں سب سے پہلے یہ بات اچھے طریقے سے نوٹ کر لیں کہ آپ سکون کی نیند نہیں سو سکیں گے، سکون کی زندگی نہ جی سکیں گے، اگر آپ نے اللہ کے یاد سے منہ موڑ لیا. من اعرض عن ذکری، جس نے بھی میری یاد سے منہ موڑ لیا، فإن له معیشة ضنکا، اس کی زندگی میں اس پر تنگ کر دوں گا. پیسے ہوں گے، ڈالر ہوں گے، یورو ہوں گے، پاؤنڈز ہوں گے، لیکن معیشت، زندگی بدحال زندگی ہوگی، پریشان حال زندگی ہوگی، سکون نہیں ہوگا، چین نہیں ہوگا. یہ قرآن کی خبرداری ہے سامنے کرام. یہ نہ سمجھے کہ میں نے دنیا کو منزل بنا لیا اور دنیا میں نے سمیٹ لی تو اب آپ کو کوئی چین کی نیند نہیں. پیسہ آپ کو سکون، پیسے سے آپ سکون نہیں خرید سکتے، سکون صرف اللہ کی یاد میں ہے. یہ بات نوٹ کر لیں اچھے طریقے سے. الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ، جو ایمان والے ہیں اور ان کے دل منور ہیں اللہ کی یاد سے. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، دیکھو اللہ کی یاد سے ہی دلوں کو چین پڑتا ہے. بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ کی یاد سے دلوں کو چین پڑتا ہے. دنیا داری میں سکون نہیں ہے سامعین کرام، یہ بات اچھے طریقے سے نوٹ کر لیں. بعض لوگ کہتے ہیں نا، ہم نے تو یہ معاشرہ جو ہے اس نے تو قصدن عمدن دنیا کو اپنی ترجیح بنا لیا ہے اور باطن سے ہم لوگ غافل ہیں. میں اس کی تفصیل میں نہیں جاتا، باطن سے غافل ہیں. یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا، اللہ تعالیٰ شکوہ کر رہے ہیں، یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وهم عن الآخرة غافلون، ظاہر دنیا کو تو یہ جانتے ہیں بھئی اس کاروبار میں نقصان ہے، اس میں فائدہ ہے، اس میں نقصان ہے،
شادیاں کر لو، وہاں کر لو، یہ وہ، بچوں کو اسکول میں پڑھاؤ، ظاہری باتیں تو یہ جانتے ہیں لیکن باطن سے حقیقت میں یہ غافل ہیں، اور یہ ہم ہیں، یہ ہمارا معاشرہ ہے سامعین کرام۔ تو اس پہ آج رحمت نہیں بلکہ اللہ کا غضب ہے، آج مسلمان اللہ کے غضب میں گرفتار ہے۔ یہ میں آپ کو بتاتا رہتا ہوں، تفاصیل اس کی ہیں، لیکن آپ دیکھیں کہ امریکہ عیسائی دوالین قوم، گمراہ قوم اور یہودی آج ہم پہ حکمرانی کر رہے ہیں، عیسائی اور یہودی، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، ہم پر وہ حکمرانی کر رہے ہیں۔ اتنا بڑا عذاب ہے سامنے کرا، یہودیوں کو اللہ نے مسلط کر دیا ہے مسلمانوں پہ، آپ یمن میں اپنے مسلمان بھائیوں کو مار رہے ہیں، بچے مر رہے ہیں اسپتالوں میں، اور دوائیاں نہیں ہیں، خوراک نہیں ہے، پیسے نہیں ہیں، اور آپ نے چڑھائی کر دی ہے، اور اسرائیل جو ہے وہ اس کو آپ نے کھلا چھوڑ دیا ہے، اس پر آپ کا کوئی غصہ نہیں ہے، وہ تو آپ کے دل پہ، بیت المقدس جو دل ہے اس پہ بیٹھا ہوا ہے۔ بہرحال یہ ساری باتیں سوچنے کی ہیں سامعین کرام، میں آپ کو دعوت دے رہا ہوں سوچنے کی۔ تو آج کا مسلمان جو ہے اللہ کے عذاب میں گرفتار ہے، یہ بات نہ سمجھے آپ، آج کا مسلمان مسلمان تو مسلمان ہی نہیں ہے، اس نے تو زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ جو مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ بہرحال لعلکم ترحمون وما تأتیہم من آیت من آیات ربہم الا کانوا عنہا معرضین، جو بھی میری نشانی آتی ہے، لیکن اس سے یہ پہلو تہی کر لیتے ہیں، اب اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہمارے سامنے، یہ مضمون میرے لیے اور آپ کے لیے، اب اللہ تعالیٰ کی کتنی نشانیاں موجود ہیں، قرآن ہے، آپ خود اللہ تعالیٰ کی ایک نشانی ہے، انسان یہ اللہ کی ایک نشانی ہے۔ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ كُلُّهُمْ أَجْمَعِينَ، مسجود ملائکہ ہے، آپ بھی اللہ تعالیٰ کی ایک نشانی ہو۔ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ، بنی آدم کو میں نے فضیلت دی ہے، عزت دی ہے۔ مَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آیَةٍ مِنْ آیَاتِ رَبِّهِمْ إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِدِينَ، کوئی نشانی نہیں آتی لیکن یہ اس سے پہلو تہی کرتے ہیں۔ آج ہم نے اللہ کی ہر نشانی سے پہلو تہی کر رکھی ہے، قرآن سے اللہ کی نشانی ہے، اللہ کا رسول اللہ کی نشانی ہے، اللہ کے آج کل جو بندے موجود ہیں جو آپ پہ حجت ہوں گے روز قیامت، ان سے آپ نے پہلو تہی کر رکھی ہے، ان سے آپ ہدایت حاصل کرنے کے لیے نہیں جاتے۔ تو یہ سب نشانیاں ہیں، پھر یہ نشانی یہ کائنات ہے سامعین کرام، یہ تفصیل میں جاؤں تو بڑی لمبی بات ہے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے چاہا تو اگلے درس میں کچھ اس پہ انشاءاللہ بات کریں گے۔ ابھی میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آيَةٍ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ۔ اب ترجمہ سنا دیں، اذا قیل لہم، جب ان سے کہا جاتا ہے، اتقوا ما بین ایدیکم وما خلفکم، بچو جو تمہارے آگے ہے جو تمہارے پیچھے ہے، لعلکم ترحمون، تاکہ تم پر رحم کیا جائے، ما تأتیہم من آیتم، نہیں آتی ان کے پاس کوئی نشانی، من آیات ربہم، ان کے رب کی نشانیوں سے، الا کانوا عنہا معرضین، لیکن یہ اس سے منہ موڑ لیتے ہیں، اعراض پہلو تہی کرتے ہیں۔ اب ان آیات کی تلاوت اور ترجمہ۔
وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Yet when it is said to them, beware of what lies before you and what lies behind you, that you may receive mercy. وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آيَةٍ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ. Yet never came to them a sign of their Lord's signs, but they turned away from it. Iske saath hi aaj ke dars ka waqt ikhtitam ko pahuncha. InshaAllah, agle dars mein mulaqat hogi. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alameen. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.